جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. آج میں بات کروں گا سعودی عرب میں جانے والے عازمین حج 2019 کے بارے میں. ایک زبردست خوشخبری کی بات ہے کہ اس سال پاکستان نے 2,00,000 حجاج کرام حج کا فریضہ ادا کریں گے. پاکستان عازمین کے لیے سعودی عرب سے امیگریشن کی پابندیاں بھی ختم کر دی گئی ہیں. یہ ایک بڑی خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. سعودی عرب کا ایک اور زبردست تحفہ, پاکستان کے حج کوٹا میں اضافہ کر دیا گیا. پاکستان کے 2,00,000 حجاج حج کا فریضہ ادا کر سکیں گے, جبکہ پاکستانی عازمین کے لیے سعودی عرب میں امیگریشن کی پابندی بھی ختم کر دی گئی ہے. یہ ایک بڑی خبر اور بڑی خوشخبری کی بات ہے. اس سے پہلے 1,78,000 یا میرے خیال 87,000 لوگ جو تو حج پہ جاتے تھے, لیکن اس سال 2,00,000 کے قریب لوگ حج پہ جائیں گے. تو اس میں کوٹا میں بھی اضافہ ہوگا, سرکاری کوٹے میں بھی اضافہ ہوگا, اور اسی طرح پرائیویٹ جو لوگ حج پہ جانا چاہتے ہیں ان کے کوٹے میں بھی اضافہ ہو جائے گا. تو یہ ایک بڑی اپ ڈیٹ اور بڑی خبر تھی اس حوالے سے کہ 2,00,000 لوگ اس سال حج پہ جائیں گے. اس کے علاوہ سعودی عرب کی طرف سے 2,000 ریال اور 3,000 ریال جو ویزا پہ ایکسٹرا پیسے دینے پڑتے تھے, وہ بھی 200 یا 300 ریال تک وہ چلے گئے. جہاں پہ 60-70-80 ہزار روپے اضافی دینا پڑتا تھا, وہ ویزا میں انہوں نے بڑی سہولت پیدا کی ہے اور وہ پیسے جو 3,000 ریال سے کم کر کے 300-350 ریال تک کر دیے گئے ہیں. اس حوالے سے سعودی عرب سفری اور رہائشی سہولیات کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کیا کہ اس طرح جو اس سال لوگ حج پہ جائیں گے ان کو سفری لحاظ سے اور وہاں پہ کھانے کے لحاظ سے اور رہائش کے لحاظ سے بہتر سہولتیں دی جائیں گی. اور اس کے علاوہ جو 2,107 پاکستانی قیدی ہیں ان کو بھی فوری طور پر رہائی کا حکم ملا ہے. تو یہ ایک بڑی اپ ڈیٹ تھی سعودی عرب کی طرف سے. 25,00,000 پاکستانی سعودی عرب میں مقیم ہیں. یہ سارے پاکستانی انہوں نے کہا کہ ہمارے دل کے بہت قریب ہیں, ان سے اچھا رویہ اختیار کیا جائے گا. وزیر اعظم نے ایک اور بھی درخواست کی, 3,000 پاکستانی جو گھر بھر چھوڑ کر سعودی عرب میں معمولی جرائم میں ہیں ان کو بھی رہا کیا جائے. جس پر سعودی وزیر ولی عہد نے شہزادہ محمد بن سلیمان نے 2,107 قیدیوں کی رہائی کا حکم بھی دے دیا ہے. اور آج کی یہ بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ 2,00,000 لوگ اس سال حج پہ جائیں گے. تو میرے ساتھ ضرور بنے رہیے گا. اور اس کے علاوہ ابھی یہ 6 تاریخ تک, مارچ تک لاسٹ ڈیٹ ہے اپلیکیشن جمع کروانے کی. اس کے بعد 8 کو اس کی بلوٹنگ ہوگی, قرعہ اندازی ہوگی, اور اس پہ بھی آپ کو میں پورا طریقہ کار بتاؤں گا کہ آپ نے کیسے قرعہ اندازی میں کون سے لوگ کامیاب ہوتے ہیں, سکسیسفل رہتے ہیں اور کون سے ناکام رہتے ہیں, اور پورا طریقہ کار بتاؤں گا جس پہ آپ دیکھ سکیں گے کہ آپ کون کون سے لوگ اس میں کامیاب ہیں. یہ تھی آج کی بڑی ویڈیو. تھینک یو فار جانے کا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.